अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूँ सैयद बासत अली। मियाँ बीवी जो तलाक तक पहुँच चुके थे और इसने इसकी ज़ुबान काट दी है। आप दिखाएं ज़रा, ये देखें, ज़ुबान काटी है और तलाक तक पहुँच चुके थे और ये आपस में अलग हुई, अपने घर आ गई थी। ये अपने घर बड़ी मुश्किल से इसको भी बुलाया है, इनको भी कॉल किए कि इनका मसला अगर हल होता है या नहीं होता या क्या प्रॉब्लम है, ज़ुबान क्यों काटी, वो इनसे जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम क्या है? आयशा। आयशा, मुझे ये बताओ, आपकी ज़ुबान कट गई है? जी। दिखाओ ज़रा सामने। ये ज़ुबान इसने छुरी मारी ऊपर? जी। छुरी मारी है? जी छुरी मारी है। ज़ुबान पकड़ के? जी। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? अली। अली साहब, आपने अपनी बीवी की ज़ुबान काटी? ये बदतमीज़ी करती है बहुत। नहीं, बदतमीज़ी कर दी, इसका मतलब है बीवी की ज़ुबान काट दो। इसकी ज़ुबान टर टर करके चलती है। आपको क्या मैं बताऊं? क्या हुआ है घर में, क्या प्रॉब्लम चल रही? घर में ये ना मेरी वालदा के साथ लड़ती रहती है। कहती है वो ज़ाहिर बात है, अगर इसको लेके आया हूँ तो ये तो बेड पे इसको तो बिठा नहीं सकता मैं, काम तो थोड़ा बहुत करना पड़ेगा ना। अच्छा। तो ये तो बस 9 बजे उठती है और सीधा बस कभी इधर बैठ गई कभी उधर बैठ गई, इसको और कोई काम ही नहीं है। तो आपको हमने बुलाया बड़ी मुश्किल से, आप ही नहीं रहते, चीज़ें भी नहीं बता रहे थे, बल्कि बड़े आगे केस होने वाले चीज़ें तक जा रहे थे आप लोग। ये बताएं, आपकी सास से बहुत लड़ती, आपकी माँ से बहुत लड़ती है ये? वो लड़ेंगी ना, तो जब ये काम नहीं करेगी तो वो लड़ना ही है उन्होंने, तो फिर इसको क्या करेगी फिर? काम की वजह से। अच्छा, मुझे बताएं, आपको क्या इश्यूज है इनकी वजह से? मुझे ज़्यादा कर लिया। आपको दर्द तो नहीं हो रहा बोलते हुए? बोल लेंगी? हल्का हल्का हो रहा है। बोलें, आप बोलें। सारा दिन काम करवाते रहते हैं, मैं अपने घर में काम करती नहीं थी। अब सारा दिन काम करवाते रहते हैं, फिर मैं अपने कस्टमर लाया घर लेके जाए, लाया घर भी नहीं लेके जिनसे हमें तलाक दे दें। अलहदा घर नहीं लेके दे रहे? नहीं, लाया घर नहीं। आपकी डिमांड इनसे है कि अलहदा घर? लाया घर चाहिए। तो इनकी डिमांड जायज़ है, दीन इजाज़त देता है? नहीं, ऐसे थोड़ी होता। जिनके पास जिन्होंने बचपन से अब तक मुझे इतना किया तब उनको मैं छोड़ के इसकी मान लूँ? ये तो अभी आ रही है, तो इसकी मैं थोड़ी मान सकता हूँ। उनके काम करें उनके साथ। अच्छा, अगर ये अपने घर अलहदगी की डिमांड करती है तो आप इसकी ज़ुबान काट दोगे? नहीं, ये बदतमीज, इसने मुझे थप्पड़ मारा है, ऊपर से मेरी मामा को भी इसने गालियाँ निकाली है। आपने अपने शोर पे हाथ उठाया? हाथ जब है, जब मैं जो गालियाँ दे हैं मेरे माँ बाप को, मेरे घर वालों को, तो मैं हाथ तो उठाऊंगी ना। आपने हाथ उठाया तो मतलब इन्होंने आपकी ज़ुबान पकड़ी? ज़ुबान काट दी। बड़ी अजीब सूरत हाल है जी। मुझे ये बताएं, आपकी इनसे क्या डिमांड्स हैं? पहले मैं ज़रा डिमांड सुन लूँ फिर बात। आपकी क्या डिमांड है इनसे? मेरे घर आ जाए कि मैं इनकी माँ के साथ नहीं रह सकती। वो ऐसा करती हैं? वो बहुत सारे दिन बोलती रहती हैं, इधर नहीं बैठो, ये नहीं करो, वो करो, ये करो। मैं अपने घर में ऐसी नहीं रहती जी। तो ये ठीक है, बीवी की एक डिमांड है, आप माँ को भी अपने अलग रखना चाहे, उनके साथ भी रहो, इनके साथ भी रहो। आपको ये तो मसला नहीं, अगर आपको अलग जगह दे तो माँ के पास भी जाए, आपके पास भी आए? नहीं, मुझे मसला नहीं है, लेकिन आप अलग रहना चाहते? आप अलग रहना चाहती हैं। आप अपने घर में ये सहूलतें थी, आपको अपना सुकून था? मेरे घर में सुकून था। ये सारा दिन लड़ते रहते, काम से आएंगे तो लड़ते हैं। इनकी माँ सारा दिन लड़ती रहती है। आप पे हाथ भी उठाते? हाथ भी उठाता है, इसकी माँ भी मुझे मारती है। मैं नहीं रह सकती भाई। ये झूठ बोली जा रही है, सरासर झूठ बोल रही है। ठीक है, इसके काम देखो, मैंने आपको आगे भी बताया कि ये 9 बजे तो इसके उठता है, तो नमाज नहीं इसने पढ़नी, ये वो सारा दिन बस टीवी। ठीक है, और सारा दिन फारिग बैठी रहती है, तो ज़ाहिर बात है वो उन्होंने तो लड़ना ही है इसके साथ। अच्छा, वो उन्होंने लड़ना है? ज़ाहिर बात, उनका राइट है लड़ना। वो बिल्कुल राइट है। ठीक है जी नाज़रीन, ये देखें कितनी अजीब सूरत हाल है। इसको इंशाल्लाह अंजाम तक पहुंचते हैं इनकी बात को। लेकिन आप ये देखें कि एक शोहर ने अपनी बीवी की ज़ुबान काट दी अपने राइट्स मांगने पे। चाहे राइट्स जायज़ हो नाजायज़ हो वो अलग बात है, लेकिन इतनी गलत बात, इतनी, ये तो आपने बहुत गलत हरकत की है इसकी ज़ुबान के। देखें, दिखाएं ज़रा सामने, पट्टी लगी हुई है। और ये आप इसकी साइड ना लें, ये घटिया औरत है, ये इसके घर वाले बहुत गंदे लोग हैं। तुम घटिया, तुम्हारे घर वाले गंदे। बकवास ना करो। बकवास मेरे साथ भी ना करो। ये देख लो, आपके सामने ऐसे बकवास कर रही है, तो ये घर क्या करती हो? तुम हो गए घटिया। थप्पड़ मारना तुम्हें? मैं भी मार दूंगी। मार दो। ये देखा, आपके इसके काम चेक करें आप। जब मर्द की जुबान चलती है का हाथ भी चलता है। चुप कर, मैं तेरा खून पी है ना, पी के दिखाओ। तेनू मैं इत्थे नप देना है। क्या तुमने मेरी जुबान करी थी, बेड़ा गला को ये। चुप कर, मैं आखिरी दफा बोला। हाथ नीचे रख के बात करो, समझ आई है ना? क्या पीछे हो के बात करो। माना क्यों नहीं रह सकती? तुम्हारी माँ सारी लड़ती रहती है, मुझे सारी काम करवाती रहती है। मेरी माँ ने मुझे कभी काम नहीं करवाए। नहीं, तूने नहीं रहना अब। नहीं रहना मैंने। देख लो फिर। मुझे जाके तलाक दे दो अपने यहाँ से। आप मेरे साथ ये क्या कर रहे हैं? बैठो, आप इधर बैठो। ये क्या कर रहे हो आप? लड़ इतना क्यों? ये मेरे साथ लड़ते हैं।
میں نے نہیں رہنا ان کی ماں کے ساتھ. آپ لوگ آپ نے دیکھیں میری بات سنیں یہ اتنی آپ پہ دھکا بھی دکھی ایک دوسرے بدتمیز آپ نے اٹھ کے اتنا دہشت والا آپ بھی غلط کر رہی ہو میں بتاؤں گا لیکن زبان دکھاؤ پھر. ناظرین یہ دیکھیں زبان کاٹ دی آپ نے اس کی. وہ زبان او بھائی میرے زبان کو مطلب ہے کہ وہ انسان ہے اگر وہ ڈیمانڈ کر رہی ہے اس کا رائٹ ہے. پہلی بات آپ کی غلطیاں میں گناتا ہوں پہلے مجھے بتاؤ اس کا رائٹ ہے کہ نہیں ہے گھر میں رہنا. اگر وہ ایک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق اسلام دین کے مطابق ایک میاں بیوی کو الگ رہنا چاہیے. پہلی بات برائیوں کی جڑ ہوتے ہیں اکٹھے رہنے وہاں لڑائیاں زیادہ ہوتی ہیں اس کا رائٹ بنتا ہے کہ وہ الگ رہے. لیکن ہاں تمہاری ماں کی اگر تم نے خدمت کرنی ہے تم کرو بھائی. اگر وہ نہیں مانتی نہیں کرنا چاہتی لڑائیاں ہو رہی ہیں اس گھر میں بار بار اپنا بھی سکون خراب کر رہے ہو اس کا بھی اپنی ماں کا بھی ہے کہ نہیں. وہ تو ٹھیک ہے لیکن میں اپنے اس کے لیے اپنے ماں باپ کو یہ کب کہہ رہی ہے چھوڑ دو یہ کہہ رہی ہے میں وہاں نہیں رہ سکتی. یہ بھی تو کسی کا گھر چھوڑ کے آئی ہے یہ زبان کٹوانے آئی ہے تم سے. میں مانتا ہوں لیکن میری ماں کی عزت تو عزت کیسے کرے تمہاری ماں اس کو بیٹی آپ کو بیٹی سمجھتی ہے اس کی. نہیں سمجھتی بیٹی ساری لڑتی رہتی ہے گالیاں گلوچ کرتی رہتی ہیں یہ کرو وہ کرو نہیں کرنا تو اپنے گھر تک یہ ایسے کرتے ہیں میرا کبھی آ کے ان کی ماں ان کو کہتے لگا رہی ہوتی ہے. وہ رو رہی ہے کہتی ہے بیٹی سمجھو پہلے بیٹی سمجھو گی تو یہ ماں سمجھے گی نا. یہ ایکٹنگ کر رہی ہے آپ کے سامنے ایکٹنگ کر رہی ہے. تم ایکٹنگ کر رہی ہو. ان کو یہی لگتا ہے ان کو بھی گھر میں کوئی آ رہے کچھ کہو تو یہ کہتا ہے ایکٹنگ کر رہی ہو نہیں رہنا تو چھوڑ دو نا مجھے کیوں رہ رہے ہو. ناظرین انتہائی ظلم ہے جی بچیوں پہ. آپ سب کو اس ویڈیو سے میں نے میسج بھی دینا ہے لیکن یہ انتہائی بے شرمی ہے کہ تم اپنی اس کی زندگی خراب کر رہے ہو. مجھے بتاؤ اب اللہ کو حاضر نظر ہے تمہارے لیے یہ اپنے ماں باپ چھوڑ کے آئی ہے. جی بالکل. اس کے گھر نے کسی کی ہمت ہوئی ہے چلے ہلکا سا ٹک بھی لگایا ہو ضرورت ہوئی ہے کہ وہ اس کی زبان کاٹے. نہیں تو تم کون ہوتے ہو اس کی زبان کاٹنے میں. تو اس کو بھی تھوڑا تمہیں اسلام نے اس پہ ہاتھ اٹھانے کی بھی اجازت نہیں دی. نہیں یہ پتہ ہے یہ پتہ ہے. اپنی ماں کے ساتھ ایسے لڑائی کر سکتی ہو. نہیں ان کے ساتھ کیسے. ان کے ساتھ کیسے تو یہ بھی کسی کی ماں بننی ہے یار اس نے بھی آگے عزت چاہیے اس کو. آپ زبان کاٹ رہے ہو اس کی یار اس کا رائٹ ہے اس کا گھر اگر مانگ رہی ہے نہیں وہاں رہ سکتی اس کا رائٹ ہے ورنہ شادی میں کبھی مجھ پہ ہاتھ نہیں اٹھایا. لیکن آپ کی بھی یا بدتمیزی بہت کرتی ہے. دیکھو میں نے پہلے ہاتھ اٹھایا لیکن اب تو تڑاک دھکے یہاں بھی دے رہی تھی وہاں بھی یہ بھی آپ بھی غلط کرتی ہو. آپ کو میں بتاؤں آپ دونوں کو چاہیے کہ آپ ایک دوسرے کو سنو. آپ اس کی ماں کی رسپیکٹ کیوں نہیں کرتے. سنتے میں کہتی ہوں ان کی ماں نہیں مجھے سمجھتی. چلیں آپ زیادہ نہ بولیں. آپ کو پہلے وہ ہے میں آپ لوگوں کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ خدا را والدین سے کہتا ہوں بچوں کی شادیاں ہوں اگر آپ کو لگے کہ ان کے پرابلمز ہیں ان کو الگ کرو شاید وہ ٹھیک ہو جائیں. کل خود لوٹ کے بدو گھر کو آتا ہے لیکن پہلے ان کو ایک الگ ماحول دو. ایک لڑکی کو بھی اس کا رائٹ ہے کہ وہ الگ رہ سکتی ہے. کیوں نہیں رہ سکتی. اس نے بھی بچے پالنے آگے اپنے بچوں کا فیوچر دیکھے گی آپ لوگوں کو دیکھے گی. ٹھیک ہے ماں باپ کی خدمت بیٹے پہ فرض ہے. دین بیوی کو نہیں کہتا یہ دین کو سمجھو ٹھیک ہے لیکن کوئی کرتا ہے تو یہ اچھی بات ہے. وہ اچھی بیوی ہے اگر وہ شوہر کی عزت سمجھتا ہے. اگر نہیں سمجھ رہی یہ حرکتیں دونوں میں دونوں ہی غلط ہیں اور یہ اٹھ کے اتنی غلط حرکت کر رہا ہے. اب آپ نے کمنٹ میں بھی بتانا کہ زیادہ غلطی کس کی ہے لیکن آپ کو چاہیے اپنی بیوی سے سوری کرو. آپ غلط کر رہے ہو بھائی. دین کے مطابق آپ اس کے ساتھ ہاتھ بھی نہیں اٹھا سکتے اس طرح. چلو سوری کر رہے ہو نا. کر رہا ہوں. ماں کی عزت کروانا چاہتے ہو اس سے بالکل کروانا. اس کو کچھ عرصے کے لیے الگ رکھو. چلے میں مان لیتا ہوں آپ کی بات. پھر یہ خود کہے گی یار ماں سے ملنا ہے یہ ملنا ہے تمہیں اجازت دے گی. چلے ٹھیک ہے ایسے. اگر یہ آپ کو الگ رکھتا ہے اس کی ماں کی عزت کرو گی آپ. ہاں بے شک وہ غصہ کرتی ہے. کچھ بیویاں بھی نا بڑی ڈرامے باز ہوتی ہیں ٹھیک ہے اپنی ماں سے کتے کی طرح بے عزت ہو جائیں گی. سوری ٹو سے شوہر کی ماں سے تو تڑا کے بھی نہیں سن سکتی. یہ ان کا عجیب ڈرامے بازی ہیں. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے. بیویوں کے بھی مسئلے ہیں لیکن آپ الگ رہتے ٹھیک ہے آپ نہیں رہ سکتی تو آپ الگ رہ کے اس کی ماں کی عزت کرو گی. ہاں اپنی ماں سے ڈانٹ تو کھائی ہوگی نا زندگی میں. نہیں میری ماں نے نہیں جاتا مجھے کبھی نہیں مارا. یہ تو بالکل بھی نہیں ہے نا. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ کبھی ڈانٹا بھی نہ ہو. لیکن ان کی ماں بھی ماں کا درجہ ہے نا. آپ ان کو ماں سمجھ لو. وہ دیکھیں کچھ بیویوں کو میں ایک بات بتاتا ہوں جو 50 سال سے اوپر ہو جاتی ہیں نا عورتیں بوڑھی ساس وغیرہ وہ چینج نہیں ہو سکتی. آپ ابھی چینجنگ کی سٹیج پہ ہیں. آپ ان کو رسپیکٹ دیں. وہ کریں نہ کریں تھوڑے عرصے بعد کرنے لگ جائیں گی. ناظرین چاہیے یہ کہ آپ 22 سال کی عمر میں یا 25 سال کی عمر میں چینج ہو سکتی ہیں. تھوڑی رسپیکٹ کریں. کچھ عرصے بعد وہ آپ کے ٹھیک ہو جائیں گے. وہ نہیں چینج ہو سکتی. آپ ان کو گھر لے کے دے رہی ہو. جی طلاق سے بچنا ہے. بچنا ہے بالکل. طلاق سے بچنا ہے. ہاں الگ خوشی سے رہ لو گی. سوری کرو بدتمیزی پہ آپ بھی. سوری. چلو خوشی سے دیکھ لو نا. ہنس لو کہ تجھے. چلو ہنس لو. اصلی ہے. جاؤ آپ جاؤ پیچھے جاؤ. دونوں اٹھ کے جاؤ. شاباش. آپ لوگوں کا اتنا ہی تھا. آپ جا کے وہاں بات کرو. تو ناظرین خدا کے لیے ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں. معاشرہ خراب نہ کریں. مجھے دیں اجازت. خدا حافظ.